अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज की वीडियो का आगाज़ करता हूँ। आज की वीडियो एक ऐसे परिंदे के बारे में है जिसके बारे में लोगों का ये आम तासर है कि वो मनुसियत की निशानी है, वो नौसत की निशानी है, और जिसके भी घर जाता है उस घर में या तो किसी की मौत वाक़ा होनी होती है या फिर उसके घर में बेपनाह मुसीबतें और परेशानियां आ जाती हैं। आज आपके साथ मैं उल्लू के बारे में कुछ दिलचस्प हक़ाइक़ बयान करूँगा और इसी सिलसिले में आपके साथ एक वाक़ा भी शेयर करूँगा कि जिसकी मदद से हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि लोगों के दिलों में, दिमागों में जो उल्लू के बारे में जो बातें या जो ख़यालात पाए जाते हैं उनमें कुछ सच्चाई है या नहीं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। चलिए चलते हैं वाक़े की तरफ, आज के टॉपिक की तरफ। जैसा आप सबको पता है और आप सब जानते हैं, उल्लू अगर किसी के घर में बार बार आए और आकर बोले या घर पे आकर सिर्फ अगर बैठ भी जाए, घर के पास बैठे या घर के ऊपर बैठे, तो लोगों का ये ख्याल होता है कि उस घर में या तो कोई मरने वाला है या तो किसी की मौत करीब है या फिर उसके घर बहुत ज़्यादा मुसीबतें और आफात आने वाली हैं, ताकि इसी वजह से उल्लू इसके घर पर आ रहा है और बोल रहा है। बल्कि कुछ लोग तो इस हद तक उल्लू से डरते हैं और इसकी नहुसत से डरते हैं कि जब उल्लू किसी के घर में अगर आ जाए तो अक्सर लोग तो अपना घर भी छोड़ के वहाँ से चले जाते हैं या बेच के चले जाते हैं। चलिए चलते हैं। इसी सिलसिले में मैं आपके साथ एक वाक़ा शेयर करता हूँ। वाक़ा कुछ इस तरह से है कि एक दफ़ा एक शख्स इमाम जाफ़र सादक के पास आया और उनसे आकर अर्ज़ की, क्या इमाम आप मुझे एक बात बताएं कि जो उल्लू है ये हर वक्त परेशान क्यों रहता है, और क्या इससे अगर किसी के घर आ जाए तो उस घर में किसी की मौत आती है या मौत आने वाली होती है या फिर उसके घर में मुसीबतें आ जाती हैं। क्या ये बात सच है या इसमें कोई सच्चाई नहीं। इस पर इमाम जाफ़र सादक ने उस शख्स से कहा कि ऐ शख्स, जैसा तुम्हें उल्लू अभी दिखाई दे रहा है ऐसा पहले नहीं हुआ करता था। पहले ये बहुत और परिंदों की तरह खुश रहा करता था और अपनी मर्ज़ी से कभी आबादी में कभी वीराने में जाया करता था और लोगों के पास से ये खाना भी खाया करता था जैसे और परिंदे खाते हैं। जो बंदा इसे कोई चीज़ अगर दाना या कोई भी खुराक इसे फेंकता तो ये खा लेता और लोगों के साथ ही ये रहता था। लेकिन इसके साथ एक ऐसा वाक़ा हुआ कि जिसके बाद ये खुश रहना ही भूल गया और ये हमेशा से परेशान रहना शुरू हो गया और इसने आबादी छोड़कर वीराने का रुख किया और वीरानों में जाकर आबाद हो गया। तो इस पर वो जो शख्स था वो काफ़ी हैरान हुआ और उसने इमाम जाफ़र सादिक से उस वाक़े के बारे में पूछा, इस्तफसार किया कि आप मुझे बताएं कि वो वाक़ा क्या है कि जिसने उल्लू को एक खुश
اور پرسکون حالت سے نکال کر پریشانی میں اور ویرانے میں ڈال دیا۔ تو امام جعفر صادق نے اس سے کہا کہ جب الو کو پتہ چلا کہ آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کربلا کے مقام پر پڑاؤ کیا ہے اور وہیں انہوں نے رہنے کا فیصلہ کیا ہے، تو 9 محرم کی رات کو الو امام حسین کے پاس آیا اور امام حسین سے یہ درخواست کی، یہ عرض کی کہ اے امام حسین، مجھے آپ اپنے ساتھ رہنے دیں اور مجھے حکم دیں کہ میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں۔ اس پر امام حسین نے اس سے کہا کہ اے پرندے، تو جہاں سے آیا ہے وہیں لوٹ جا، کیونکہ کل ایسا ہونے والا ہے آل رسول کے ساتھ کہ جو تو دیکھ نہ پائے گا۔ اس پر الو نے بہت زیادہ ان کے ساتھ بحث کی، بہت استفسار کیا کہ مجھے آپ اپنے ساتھ رہنے دیں۔ جب امام حسین نے دیکھا کہ الو بہت زیادہ ضد کر رہا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ میں اسے اپنے پاس رکھ لوں، تو امام حسین نے اسے اپنے ساتھ رکنے کی اجازت دے دی۔ تو صبح 10 محرم تھا، تو الو نے پورا جو کربلا کا واقعہ تھا، کیسے آل رسول کے ساتھ ظلم و زیادتی کی گئی، کیسے امام حسین کا سر مبارک کاٹا گیا اور اسے کیسے نیزے پر چڑھا کے لہرایا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ کیسے ان کے جسم مبارک کو روندا گیا، کیسے اس کی بے حرمتی کی گئی۔ تو یہ الو نے یہ سارا جتنا بھی کربلا کا جو واقعہ تھا وہ سارا اپنے آنکھوں سے دیکھا۔ اس نے دیکھا کہ کیسے آل رسول کے ساتھ ظلم کیا گیا، ان کی کیسے بے حرمتی کی گئی، کیسے ان پر مظالم ڈھائے گئے، کیسے ان کا قتل کیا گیا بے دردی کے ساتھ۔ یہ دیکھ کر الو کا انسانوں پر سے اعتبار اٹھ گیا اور وہ انسانوں سے نفرت کرنے لگا۔ تب سے لے کر آج تک الو کبھی بھی خوش نہیں رہا، کیونکہ اس نے شہادت حسین اپنی آنکھوں سے دیکھی۔ اس وجہ سے اس کا یقین انسانوں پر سے اٹھ گیا کہ جو اپنے نبی کی آل کے ساتھ یہ کام کر سکتے ہیں، اتنا ظلم کر سکتے ہیں، میں تو ایک پرندہ ہوں، میرے ساتھ بھی وہ اس سے زیادہ برا سلوک کریں گے۔ الو نے آبادی چھوڑی اور ویرانوں کو اپنا ٹھکانہ بنا لیا۔ امید کرتا ہوں آپ کو اس واقعے سے سمجھ آئی ہوگی، اور آپ کے دل میں جو پہلے الو کے بارے میں تھا کہ یہ منحوس ہے یا یہ ہمیشہ مصیبتیں لے کر آتا ہے یا مصیبتوں کی علامت ہے، وہ آپ کے دل سے اس واقعے کے بعد امید کرتا ہوں کہ یہ خیالات ختم ہو گئے ہوں گے۔ اور جس الو کو ہم نحوست کی نشانی سمجھتے ہیں، اصل میں وہ پرندوں میں سب سے زیادہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل سے محبت کرنے والا ہے۔ آل رسول کا غم اس نے ابھی تک اپنے دل میں بسائے رکھا ہے، اور اسی وجہ سے وہ ہمیشہ پریشان رہتا ہے اور اکیلا رہتا ہے اور آبادی کو چھوڑ کر ویرانوں میں رہتا ہے۔ جو پرندہ ابھی بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل کا دکھ لے کر زندہ ہے، اس کے بارے میں ہم کیسی بےہودہ باتیں سوچتے ہیں، کیسے اسے ہم نحوست کی علامت سمجھتے ہیں، حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ اس پرندے کے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا جائے۔ اور
حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل سے جو اس کی محبت ہے، اس کے بدلے میں اسے کھانا دیا جائے، اسے اگر اور کچھ نہیں کر سکتے تو اس کے بارے میں کم از کم غلط باتیں تو نہ کیجیے۔ لیکن کیونکہ ہم اسلام سے دور ہیں، اسلامی واقعات سے بہت دور ہیں، اس وجہ سے ہم لوگوں کی جو غیر مذہب لوگ ہیں ان کی باتوں میں آ جاتے ہیں بہت جلد، اور جانتے بھی نہیں کہ بات کی سچائی کیا ہے، بات کی حقیقت کیا ہے، اور اسی رنگ میں رنگ جاتے ہیں، اسی رنگ میں ڈل جاتے ہیں۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو شیئر کیجئے گا، اور اگر چینل کو سبسکرائب ابھی تک آپ نے نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجئے اور بیل کے آئیکن کو بھی پریس کیجئے گا۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ سے کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، کسی نئے واقعے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔